والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. میرے بھائیو، دنیا کو اللہ تعالیٰ نے ایسا ہی بنایا ہے، یا صبح بھی ہوگی، شام بھی ہوگی، اندھیرا بھی ہوگا، اجالا بھی ہوگا، مختلف حالات آتے چلے جائیں، ایک حال پر نہیں رہے گی بات، وہی اللہ کی حکمت ہے اور اس کی قدرت ہے. ہم کو ایمان کی روشنی میں یہ بات سمجھائی ہے کہ دو صفتیں اپنے اندر پیدا کرو، ایک شکر کی صفت، اللہ تعالیٰ نعمتیں دیتے ہیں، خوشحالیاں دیتے ہیں، تندرستیاں دیتے ہیں، اولاد دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، قرض نعمتیں دیتے ہیں اور دیتے رہتے ہیں، تو اس پر کیا کرو یا اس کا شکر کرو، نعمتوں کا شکر کرو، نعمت کہاں پیدا کرو، نعمت دینے والے کہاں پیدا کرو، کیونکہ نعمت ایسے دے دی جاتی ہے. تو پشو کرو، شکر کرنے کا مطلب حق ادا کرنا، تو وہ نعمتیں بڑھے گی. اللہ کا فائدہ یہ ہے کہ جتنا شکر کیا جائے گا اتنی نعمت بڑھے گی، جتنا شکر کیا جائے گا اتنی نعمت بڑھے گی. دون دون کر کے شکر کرو، دون دون کر کے شکر کرو. کوئی تکلیف آئی تو عام طور پر آدمی تکلیف سے بیزار ہو جاتا ہے، یہ نہیں، یہ سوچو کہ اس سے بڑی تکلیف بھی آ سکتی تھی، اللہ نے اتنے دی ہے. ہاں، اس سے بڑی بھی ڈال سکتا تھا اللہ، تو بڑی نہیں ڈالی بلکہ اس کے مقابلے میں ہلکی ڈالی، کیونکہ یہ سوچے تو شکر کرے گا. جی ہاں، کہ اللہ تو اس سے بڑی تکلیف ڈال سکتا تھا لیکن نہیں ڈالی، ہلکی تکلیف ڈالی. تو ایسے ہے اللہ تعالیٰ کا کارخانہ، آئیے کہ نئے نعمتیں بھی آئے گی، تکلیفیں بھی آئے گی. یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہے، یہ نہ سوچے کوئی کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو کر ڈالتا ہے، منع ہے، منع ہے. وہ یہ تصور نہ کرے کہ اللہ ناراض ہے، کہ تم نے اللہ کو ناراض کب دیکھا تھا؟ کب دیکھا تھا ناراض؟ کیسے کہہ دیا؟ اللہ تعالیٰ میرے دوستو حکمت سے بہت چیزیں کرتے ہیں، یہ دلیل نہیں ہے کہ ناراض. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ کتنا اچھا زمانہ، ان کے زمانے میں صحت سالی بھی ہوئی، بہت بڑا صحت پڑا رومالا، اور ان کے زمانے میں بہت بڑا پلے پھیلا، بہت بڑا. صحابہ تابعین 30,000 اس پلے میں شہید ہوئے، تابعین انباس اس کو کہتے ہیں، 30,000 شہید. حکمت ہے اللہ کی، اس طرح کہ اللہ مجھے ناراض کر، حکمت ہے کہ اللہ بلائیں بھی ڈالتے ہیں، نعمتیں بھی ڈالتے ہیں، لیکن ایمان والا جو ہوتا ہے وہ بلاؤں میں بھی نفع میں ہے، نعمت میں بھی نفع ہے، غیر کے لیے یہ بات نہیں ہے، غیر کے لیے یہ بات نہیں ہے، ان کے لیے یہی بات بھلا آئی، تکلیف آئی، یہ بھلا اور تکلیف میں کیا ہوگا؟ یہ بھلا اور تکلیف میں اگر ان کے اندر ایمان یقین ہے، اصل میں ہماری مشکل یہی ہے کہ ہمارا ایمان یقین بہت کمزور ہے، ٹمٹماتے ہوئے چراغ کی طرح سے، اس لیے کوئی رہبری نہیں ملتی،
ورنہ ایمان میں رہبری نہیں ہے. کیونکہ تکلیف آئی ہے, تکلیف جو ہوتی ہے وہ دھلائی ہوتی ہے. دھلائی کس کی؟ گناہ ہوتی ہے. آخرت میں سزا دینے کے بجائے دنیا میں ڈال دیتے ہیں, کیونکہ آخرت کی سزا سخت ہے. تو وہ تکلیف اندر تعالیٰ کبھی دنیا میں ڈال دیتے ہیں, اس کی وجہ سے ان کے گناہوں کی دھلائی ہو جاتی ہے اور ان کا معاملہ ہلکا ہو جاتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضور سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, ایک آیت میرے اوپر ایسی گزری ہے قرآن پاک کی, یعنی میں نے پڑھی ہے کہ اس نے میری کمر توڑ دی, اتنا بوجھ پڑا ہے. یہ کیا آیت ہے؟ کون سی آیت ہے؟ فرمایا یہ آیا تھا کہ ہمیں یہ عمل سوا یوز کی سمے یہ عمل سوا یوز کرے, جو آدمی کوئی بھی برائی کرے گا اس کی اس سے سزا دی جائے گی. قانونی بات. اس آیت سے میری کمر ٹوٹ گئی. کیوں؟ کہ ہم میں سے کون ہے جیسے کچھ لوگ گناہ نہیں ہوتے؟ وہ تو انبیاء اور ملائکہ ہیں جو گناہ نہیں کرتے, باقی سچے ہوتے ہیں. تو یہاں تو سزا کی بات آ گئی ہے. اب زندگی میں کتنے گناہ ہوں گے پھر وہ سزائیں ہوگی فکر تھی. تو اس لیے میں کبھی تصور سے میری کمر ٹوٹ گئی ہے کہ کتنی سزا ہوگی. 60-70 سال کی زندگی عام طور پر, اور تاکہ جو کچھ ہوگا اس پر سزا دی جائے گی. تو آپ نے فرمایا کہ تم پر کوئی بیماری نہیں آتی, کیا آتی ہے؟ کوئی جان مال کا نقصان نہیں ہوتا, گھر میں موت نہیں ہوتی, تکلیف نہیں کہ ہوتی ہے. وہ تکلیفیں وہ سزا بن جائے گی, وہ سزا بن جائے گی, وہ بیماری سزا بن جائے گی, مال میں نقصان ہوا, آگ لگ گئی, ٹوٹ پھوٹ گیا کچھ. یہ جو نقصان ہے یہی نقصان تو وہ گناہوں کی سزا بن گئی ایمان والے کے لیے. سیدھے جب اللہ تعالیٰ پاس جائے گا تو اس کی گناہوں کی سزا تو ہو گئی ہے, اب اس کی اطاعت رہ گئی ہے, وہ اب اس کی اطاعت کو اس کو بدلا دے گی. یہ سمجھا ہے کہ بخار آیا ہے کہ بخار سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈبل بخار آتا تھا, ہمارا ایک اسپیشل چارج بھی بخار, یہ بہت بخار ہے. آپ کو اس کا دکھ نہ ہاں سر, مسجد میں مطلب آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا جو بخار, یار سر آپ کو تو بہت بخار ہے. اتنا مسجد وہ سمجھا رہا ہے, لکڑی کھاتی نہیں تھی, دیہاتی نہیں تھے صحابہ میں, کہتے آپ کو تو بہت بخار ہے. کہ ہاں تم میں آدمی کو جتنا بخار ہوتا ہے اتنا دگنا مشکل ہوتا ہے. تو یہ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کا سوال زیادہ ہو جہاں اس لیے زیادہ ہوتا ہے, یہ بخار سے آپ کا سوال زیادہ ہوگا. کیونکہ تکلیف کی وجہ سے ایمان والے کو یا ثواب ملے گا یا اس کی گناہ ہوگا. اگر وہ گنہ گار ہوا تو گناہ ہو جائے گا, وہ گناہ نہیں ہے تو پھر اس تکلیف پر اللہ تعالیٰ اس کو انعام دیں گے. اللہ کی حکمتیں ہیں, یہ نہیں ہے کہ بھائی اللہ کی طرف سے ہمیشہ مصیبت آفت ہی آتی, آفت الگ ہے مصیبت الگ ہے, آفت الگ ہے. آفت آتی ہے تباہ کرنے کے لیے, وہ تو ناراض ہو کر ڈالتے ہیں, اس سے کوئی بچتا نہیں ہے اگر آفت پڑی ہے تو. ہاں کمر توڑ دیتے ہیں, کمر توڑ دیتے ہیں,
تو ایمان کی برکت ہے کہ ایمان کی برکت سے آفت نہیں آتی, مصیبت آتی ہے. پھر مصیبت کا یا ثواب ملے گا یا مصیبت کی وجہ سے گناہ مٹ جائے گی, دونوں میں سے ایک بات ہوگی. وہ یہ اللہ کی حکمت ہے کہ حکمت سے ایسا کرتے ہیں. اچھے اچھے لوگوں کے زمانے میں بھی مصیبتیں آئیں, مل جائے گی. جب عمر کے زمانے میں قحط چالی پڑی اور بہت بڑی قحط چالی پڑی, پانی نہیں, باہر سے اناج منگواتے تھے, مدینے میں لوگ جمع ہو گئے, اناج نہیں ہے, بھوک ہے, کیا بھوکوں کی بلڈر ہے, لوگ کیا شادی ہو گئی ہے. اس طرح وہ تعمیر کرنا پلیٹ کرنا جو میں نے کہا, کھانا کتنا اچھا کمانا ہے, حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی. اس لیے ایک تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارا گمان اچھا ہونا چاہیے. بیزاری نہیں ہونی چاہیے, کیوں کہ ہم ایمان والے ہیں, ہم ایمان والے ہیں. کافر وہ خدا تو دشمن ہوتا ہے, وہ لائن نہ رہے. ایمان والا کہ ایمان والا اللہ کا دوست ہے, چاہے کتنا بولے گا, اور اللہ اس کا دوست ہے, اس کو اللہ کی نسبت ہے, وہ نہ اپنی نسبت ہے, وہ اللہ کا معاملہ ہے, معافی کر دیں گے, سزا بھی دے دیں گے, وہ معاملہ ہے. لیکن ہے تعلق ایمان کی وجہ سے. ہاں کتنا ہی بولے گا, جب وہ لائرہ اللہ پڑے گا تو یہ کلمہ سیدھا اوپر چلا جائے گا, پڑھ نہیں سکتے علم تو کہ گناہ سے نہ بچا تو بھی چلے جائے گا. کیوں ایمان والا ہے, وہ سچے دل سے پڑھ رہا ہے, اس لیے اس کے ایمان کی قیمت ہے. ہمارا تعلق ہے اللہ سے ایمان کا, اس کو نبھانا ہے اس تعلق کو, کہ ہمارا تعلق اللہ تعالیٰ سے بڑھتا چلا جائے, ہم امیدوار بھی رہیں اور ڈرتے بھی رہیں. ایمان کی کمال کی علامت یہی ہے کہ آپ امیدوار بھی رہیں, کبھی نام امید نہ رہے, کبھی نام امید نہ رہے, بلکہ امیدوار رہے. کیونکہ اللہ کی رحمت وہ اللہ کی غضب پر غالب ہے, اس لیے اللہ کی رحمت کا امیدوار رہنا چاہیے. حالات میں بھی کہ ناگوار حالات آنے تو بھی امیدوار رہے, کہ یہ حالات ہمارے لیے رحمت ہے. حضرت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے تھے کہ تندرستی ہے وہ نعمت ہے, بیماری ہے وہ رحمت ہے. تندرستی ہے تو نعمت ہے, اللہ کا انعام ہے, اور بیماری ہے تو رحمت ہے. کس کے لیے؟ ایمان والے, ایمان والے تو اس کی تندرستی نعمت ہے, کیونکہ تندرستی میں وہ اللہ کا بہت کام کرے گا. وہ بیماری ہے تو یہ بیماری رحمت ہے, کہ بیماری میں کام نہیں کر سکے گا, اور بیماری میں کہ بیماری میں اس کو نما ہو جائے گی. اور جو کام نے تندرستی میں کیا کرتا تھا اب بیماری میں نہیں کر سکتا ہے, تو اس کا ثواب بیٹھے بیٹھے نہیں دے گی, کیونکہ یہ پالن تھا, اب بیمار ہو گیا. فرماتے ہیں کہ تندرستی یہ تو نعمت ہے, بہت بڑی نعمت, اور اس کی بہت قدر کرنی چاہیے. علماء نے لکھا ہے کہ تندرستی کی حفاظت کرنا واجب ہے, تندرستی کی حفاظت کرنا واجب ہے. تندرستی کی حفاظت تو ادھر ادھر کی چیزیں کھا کر کے, ادھر ادھر کے دھندے کر کے اپنی تندرستی نہیں بگاڑی گئی, بگڑ گئی پھر ہاتھ میں چلے گی. جیسے مال کی حفاظت کرنا واجب ہے,
مارایا ہے تو اسی غلط کرو, اسے برباد مت کرو. حدیثوں میں نہا رسول صلی اللہ علیہ وسلم من اضاعت المال, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مال برباد کرنے سے منع فرمایا. بے ضرورت یا گناہ میں اپنے مالوں کو برباد نہ کرو, کیوں کہ نعمت ہے مال. مال حدیث اور مال بہت بڑا سہارا ہے زندگی کا. مال پیدا کیا ہے اللہ نے, وہ زندگی کا بہت بڑا سہارا ہے. جی ہاں, کتنی تکلیفیں کتنی رکاوٹیں مال سے دور ہو جاتی ہیں. کچھ پیدا اس لیے کیا کہ زندگی کے لیے سہارا ہے, اس لیے کچھ کو برباد کرنے کی اجازت نہیں. فضول خرچی میں, گناہوں میں قطع نہیں اجازت ہے. غیر ضروری عمارتوں میں ایک قطن اس کی اجازت نہیں, کیونکہ بڑی ایک بڑا سہارا ہے. ایسے ہی آدمی کی صحت اور تندرستی, یہ وہ تو اس سے بھی زیادہ ہے, مال سے بھی زیادہ. مال تو کما لے گا, تندرستی کہاں سے لائے گا؟ مال تو کما سکتا ہے, تندرستی کہاں سے لائے گا؟ اس لیے تندرستی کی حفاظت واجب ہے. اپنے آپ کو پابند کرے, اس لیے کہ تندرستی کے اصولوں کا پابند کرے تو تندرستی بن گئے. وہ تندرستی اس لیے سنبھالنی ہے کہ تندرستی میں ہی عبادت ہوگی, بیماری میں کیا رہے گا؟ عبادت اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے نا, تو عبادت کس حال میں کرے گا؟ تندرستی میں. بیمار ہو کر کیا کرے گا؟ بیمار کو تو اللہ ہی معذور کہتے ہیں کہ معذور ہے, اس کو سے اٹھا لیتے ہیں ذمہ داری کی, معذور ہے. لیکن تندرستی کہ تندرستی اس لیے دیتے ہیں کہ عبادت کرے گا, عبادت کے لیے پیدا کیے ہیں. اس لیے زیادہ زمانہ زندگی کا تندرستی میں گزرتا ہے, آخر میں بیماری ہوتی ہی موت آتی ہے. زندگی کا زیادہ زمانہ ہر ایک کے لیے وہ تندرستی میں گزرتا ہے. کیوں؟ کہ اس کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. جب پیدا کیا ہے تو عبادت کا موقع بھی تو دیں گے, بیمار بیمار بنانے کے لیے عبادت ہے. اس لیے تندرستی بھی دیتے ہیں, مالداری بھی دیتے ہیں, عقل بھی دیتے ہیں, یہ سب چیزیں عبادت کرنے کے لیے دیتے ہیں. سوچ سمجھ یہ زندگی کی اصلی ذمہ داری ہے. اس زندگی میں اگر دین آیا تو ہمارے پاس سب سے بڑی طاقت آ گئی, کیونکہ دین کا ایک ایک عمل بہت طاقتور ہے. لیکن چونکہ ہم اپنا ایمان یقین کمزور کر چکے ہیں, اسے ہمارے عمل کی طاقت ظاہر نہیں ہوتی. ورنہ چلنے میں کتنی طاقت ہے, پتہ تو ظاہر نہیں. یہ کرم کتنا طاقتور ہے, کتنا وزندار ہے, سات آسمان ایک طرف, چار زمین ایک طرف, کرما ایک طرف, تو کتنا وزن ہے اس کا, اور نماز کا کتنا وزن ہے. کہ نماز معراج ہے کسی مسلمان کی. ہاں, نماز میں مسلمان کی اتنی ترقی ہے جیسے معراج میں چلے گئے. اور زکات اور صدقے میں کتنی طاقت ہے. حدیثوں میں آئے کہ جب اللہ نے پہاڑ بنائے تو فرشتوں کو حیرت ہوئی, یہ تو بہت طاقتور چیز ہے پہاڑ. زمین ہل رہی تھی, پانی پر زمین کو پانی پر بچھایا ہے تو وہ ہلنے لگی, جیسے کچی ہی کیا تو پھر اس پر پہاڑ لگ گئی. حقیقت ہلے اس پر تھامات کے بنائے مخلوق کو, تو پہاڑ تو فرشتوں کو حیرت ہوئی. پہاڑ پیدا کیے تو بہت طاقتور مخلوق ہے, اس لیے کوئی طاقتور چیز آدمی پیدا کی ہے. فرمایا ہاں, وہ کیا کہ لوہا, لوہا پیدا کیا ہے. وہ پہاڑ کو چھیل دے گا, پہاڑ کو توڑے گا. تھوڑا پوچھا تھا لوہے سے زیادہ کوئی طاقتور ہے کہ ہاں کیا ہے. فرمایا آگ, وہ لوہے کو بگاڑ لے گی پانی کی طرح. یہاں سے بھی زیادہ کوئی طاقت اور ہم پیدا کیا ہم نے, کہ ہاں کہ پانی پیدا کیا وہ آپ کو بگاڑ لے گی. پانی سے کوئی طاقت ہو کہ ہوا تو پانی کو سوکھا دے گی. اس
پوچھا پھر اسے بھی الگ ہوئے طاقت والے تھے کہ ہاں تو کیا کہ مسلمان کا صدقہ ایک ہاتھ سے کرے دوسرے ہاتھ کو خبر نہ ہو. یہ ابھی سمجھ کہ صدقے میں یہ طاقت ہے. تو میں نے کہا ہم کو جو کام کیے ہیں وہ سب طاقتور ہے. کلمہ طاقتور, صدقہ طاقتور, نماز طاقتور, دعا طاقتور. دعا سے مردہ زندہ ہو جاتا ہے. جی ہاں, کوئی چیز کمزور نہیں دی گئی ہے, کمزور نہیں دی گئی, لیکن ہم نے اس کی قدر نہیں کی, اس لیے وہ چیز ہمارے کام نہیں آتی. جی ہاں, کیونکہ پڑھا لکھا باپ تھا اور بیٹے اناڑی ہے تو اس کی ساری چیزیں پڑھائی لکھائی کی ان بیٹوں کیا کام آئے گی, کرے گی ہم نہیں کام آئے گی, کیوں یہ اناڑی ہے, یہ اناڑی کا دور ہے. ایسے میرے دوستو ہماری سب چیزیں طاقت ہو جائے گی. جس نے اللہ پڑھ کر روزگار لگاؤ عمل کرو گے تو شیطان دن جائے گا رات کو. ابھی سمجھ نہیں ہے, نہیں تو وہ رات کو تو اثر کرے گا. وہ تم بسم اللہ کا استعمال کرو تو وہ نہیں آ سکتا اندر. بسم اللہ میں نہیں طاقت ہے. تو یہ سب چیزیں طاقت اور دی ہے, لیکن ہم نے اپنی بنیادی چیز اللہ کا تعلق بنتا ہے ایمان یہ نہیں بنایا, اس لیے وہ اللہ والی چیزوں سے فائدہ نہیں اٹھا. دوسری چیزیں ہیں اس پر اللہ کا کوئی وعدہ نہیں ہے, مال ہو دوسری جتنی بھی چیزیں ہیں مخلوق, اس پر اللہ کا کوئی وعدہ نہیں ہے. کہ انسان کا کام بناؤں گا تو کوئی وعدہ نہیں, ان پر وعدے ہیں کہ بسم اللہ سے یہ شیطان کر دیں گا. وہ بسم اللہ ہی کرو کل قول اللہ بلا اللہ والا قوت آج مان اللہ پڑھو گا گھر سے نکلے تو کہ اس کو بشارت ہے کہ مودی سر ہو کوفی سر ہو کس سر, کہ تو اس کو تو ہدایت ہو گئی, تیری حفاظت ہو گئی, تیری کفایت ہو گئی. کیوں؟ ایک ہنومان پڑھ کر کے گھر سے نکلا تھا, اب کوئی خطرہ نہیں ہے. یہ بچادت ہے. تو ہمارا تو یہ ہے کہ ایک عمل طاقت ہو گئے, لیکن ہم نے اپنا تعلق ہماری زندگی سے کیا نہیں. جہالت نے سر آگ لگا دی. جی ہاں, اس لیے میرے بھائیوں کو اسی ضرورت ہے کہ ہم اپنا دین سیکھیں کہ ہم کو کتنی بڑی طاقتور چیز ہے, صدقہ کتنی طاقتور چیز ہے, نماز کتنی طاقتور چیز ہے, روزہ کتنی طاقتور چیز ہے. روزے سے تندرستی ہوگی, روزے سے سوم و تصویر ہو, روزے رکھا کرو تندرست رہو گے. تبھی سمجھے روزے رکھا کرو تندرست رہو گے. ہم کو دوا کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جی ہاں, کیونکہ آپ نے سمجھایا میں وہ چیزیں لے کر آیا ہوں دنیا اور آخرت کی بھلائی لے کر آیا ہوں. تو یہ ایک کام میں دنیا کی بھلائی ہے اور آخرت کی بھلائی تو ہے ہی. اس لیے میرے دوستو توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے ان حالات میں سب سے زیادہ ضرورت اللہ کرنا توبہ کرنے کی, اپنے لوگوں کی معافی مانگنے کی. ہم نے اپنا قصور کیا ہے, قصوروں کی وجہ سے ہم پھنسے ہیں. تو اگر اللہ کے سامنے توبہ اور استغفار کیا جائے گا, اللہ تعالیٰ تکلیفوں کو اور بلاؤں کو اٹھا لے جائے گا. حدیثوں میں یا نبی موجود ہو تو عذاب نہیں آئے گا, نبی نہیں ہے اور لوگ استغفار معافی مانگا کریں گے تو بھی عذاب نہیں آئے گا. دو سوچ ہیں عذاب نہ آنے کی, یا تو نبی موجود ہو تو نبی کی موجودگی میں عذاب نہیں آتا, نبی نہیں ہے تو اس اللہ سے یہ لوگ معافی مانگے اپنے گناہوں کو یاد کر کر کر. کالی کو دیکھا نہ پڑے اسی پال کے فضال میں سبق نہ سبق کرتا یہ تو زبان ہی ہو گیا نہیں, بلکہ اپنے گناہوں کا دھیان کر کے اپنے آپ کو کچروار پھیلا کر کے اللہ سے اپنے کچروں کی معافی مانگے تو بھی اٹھ جائیں گے تکلیفیں اور بنائیں.
یونس علیہ السلام کے قوم کے ساتھ یہ ہوا، یونس علیہ السلام کے قوم نے ان کی بات نہیں مانی، بہت ناراض ہوئے اس وجہ سے یونس علیہ السلام، اور ان کو سلام کی دھمکی دی یا لگانے والا وہ یہ کہتے چلے گئے، قوم پریشان ہو گئی کہ نبی بھی چلے گئے، تو قوم نے فوراً اللہ کی طرف رجوع کیا، تو جو عذاب کے آثار نظر آ رہے تھے وہ اٹھ گئے. ایک خاص انہیں کے ساتھ یہ بتا ہوا ہے اللہ قوم یونس کہ عذاب کے آثار نظر آ رہے تھے اور جو انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا تو عذاب اللہ نے ان سے اٹھا دیا. یہ قصے اس لیے سنا ہے کہ ہمارا اللہ کی طرف رجوع کرنا وہ ہم بناؤں کو آفتوں کو اٹھانے والی چیز ہے، اور دوسرے کسی علاج کی ضرورت نہیں ہے، کسی علاج کی ضرورت نہیں ہے. اگر یہ صحیح معنی میں ہو جائے تو اس لیے پڑھے تھے کہ انہوں نے یونس علیہ السلام کو چلے گئے نظر ہو کر حساب عذاب آئے گا اور نشانات بھی اللہ کے آنے جب کہ وہ رجوع ہو گئے اللہ کی طرف پوری قوم، تو اللہ نے وہ اٹھا لیا. یہ مثال ہم کو دی ہے کہ جب اللہ کی طرف پورے سے پورے ہم رجوع کریں گے تو کہ ہمارے نبی تو پہلے سے رحمت ہے، ہمارے نبی تو پہلے سے رحمت ہے، اور جب ہم ان کے طریقے پر اللہ سے رجوع کریں گے تو رحمتوں کا ضرور ہوگا. اسے یہ سبق یاد کرنے کے ہیں، بھولنے کے نہیں ہیں. رمضان کا مہینہ ختم ہو رہا ہے، ایک رمضان دوسرے رمضان کو چارج دیتا ہے. مولانا علی اکبر ایک بار شہروں کو تسلیم رہے گی تو ہم لوگوں نے بات کی کہ ایک رمضان دوسرے رمضان کو چارج دیتا ہے، جیسے گورنمنٹ سرمند ہوتے ہیں وہ اپنے دوسرے کو چارج دیتے ہیں، بھائی تبادلہ ہو رہا ہے. ایک رمضان دوسرے رمضان کو چار دیتا ہے کہ یہ رمضان جتنا اچھا گزارا ہوگا وہ دوسرے رمضان کو چار دے دے گا، تو ان کو وہ رمضان بھی اچھا لگے گا. یہ مطلب تھا کہنے کا، تو کیا رمضان اچھا گزرا ہے تو انشاءاللہ اگلے رمضان تک خیر ہوگی. جی ہاں، گناہوں کی معافی کے تو ہے سبق، بیس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، جمعہ سے جمعہ تک کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اس لیے اگر رمضان ختم ہو رہا ہے تو اللہ سے امیدوار رکھ کر کے رمضان میں جو کمی کوتاہی ہو گئی ہے اس کی معافی مانگے، اور آئندہ ارادہ کریں کہ اللہ کی کوئی نافرمانی نہیں کریں. اللہ زندگی تو دے تو بھی نہ دے تو بھی، زندگی تو ہر ایک اپنے وقت پر ختم ہوتی، بیماری سے کوئی نہیں مرتا، بیماری سے کوئی نہیں مرتا، بیماری مخلوق ہے، مخلوق موت دیتی ہے، مخلوق موت دیتی ہے کہ مخلوق موت نہیں دیتی، شیر سانپ یہ مخلوق ہے، یہ موت نہیں دیتے، ان کے ہاتھ میں موت ہے، تو پھر بیماری کے ہاتھ میں موت ہے. مولانا انڈیا صاحب میوات والوں کو سمجھاتے تھے، وہ بھوکے کام کرتے تھے دماغ میں کہ بھوک سے مت ڈرو، بھوک مخلوق ہے، بھوک سے موت نہیں آتی، بھوک مخلوق ہے، بھوک سے موت نہیں آتی، موت تو اللہ کے حکم سے آتی ہے. اللہ کی دو صفتیں ہیں، زندہ کرنا اور موت دینا، اس میں کوئی شریک نہیں ہے. اللہ ہی اکیلا زندگی دیتا ہے، اللہ ہی اکیلا موت دیتا ہے، اس صفت میں کوئی شریک نہیں، اللہ کی کسی صفت میں کوئی شریک نہیں ہے کہ دوا موت دیتی ہے، بیماری موت دیتی ہے، دوا تندرستی دیتی ہے، کوئی نہیں. اللہ کی صفتوں میں کوئی شریک نہیں ہے، نہ کوئی انسان نہ کوئی مخلوق، وہی اکیلا شفا دے، وہی اکیلا موت دے، وہی اکیلا زندگی دے، اس کی رہدانیت ہے. ہاں، اس میں کوئی شریک نہیں، ہمارا ایمان ہے، کوئی دوا شفا نہیں دیتی، کوئی دوا شفا نہیں دیتی. شفا دینے والا کون ہے؟ کیونکہ ساتھی اللہ ہے، وہ اپنی صفت میں اکیلا ہے، دوا اس کی صفت میں کیسے غلط ہو جائے گی؟ جیسے لوگ بدھ کو شریک کرتے ہیں نا تو ہم کہتے ہیں یہ مشرک ہے، تو پھر یہ جتنا اللہ کا پیر ہے سب بت ہے، سب بت ہے، اللہ کا گئے ان کو کوئی دخل خدا کی خدائی میں نہیں ہے. جی ہاں، لا
تمام کریں گے یہ تمام کرنا سنت ہے. حضور نے فرمایا تعالوا عباد اللہ, وہ اللہ کے بندو دوا دارو بھی کیا کرو تاکہ تم کو تسلی ہو, ورنہ شفا تو اللہ دے گا. اندر دوا جاتی ہے تو فرشتہ پوچھتا ہے کہ اس کو غلط ہی بیٹا پہنچانا نہیں پہنچانا, حکم ہو کہ ہاں دوا کو درد کی جگہ پر پہنچا دو تو وہ دوا سے وہ درد ختم ہو جائے, باقی نہیں تو آڑ ہو جاتی ہے دوا میں اور بیماری میں. کتابوں میں لکھا تو دوا بیماری تک جاتی نہیں ہے. میں انگلینڈ میں تھا تو ہمارے دوست ڈاکٹر ہے تو وہ بیمار کو سمجھا رہے تھے اسپتال میں, تسلی دیتے ہیں سمجھدار ڈاکٹر ہوتے ہیں تو بیمار کو تسلی دیتے ہیں. تو وہ بات لمبی رہے گی, موتی چند کا تو نہیں رہ جاتا تھا کہ سر میں بات کرتے ہیں چھوڑ دیں. تو وہ بیمار کو سمجھا رہا ہے کہ دیکھو ایک ڈاکٹر میں ہوں تمہارے سامنے کھڑا ہوں, ایک ڈاکٹر اندر ہے ایک ڈاکٹر اندر بھی, وہی بات صحیح کہہ رہا ہے کہ دوا کو کہاں پہنچنا ہے. تو دوا جو ہے دوا کا اثر ہمیشہ درد کی جگہ پر جاتا ہے, دوا تو پیٹ میں جاتی ہے لیکن گھٹنے کی دوا کھائی ہے تو اثر کہاں جائے گا گھٹنے میں, وہ دوا کہاں گئی؟ داڑھ میں درد ہے تو دوا کہاں جائے گی؟ پیٹ میں. اثر کہاں جائے گا؟ داڑھ میں. اندر اندر ڈاکٹر ہے یعنی اندر قدرت کا ایک وہ کرشمہ ہے کہ وہ دوا کو درد کی جگہ پر پہنچائے. آپ کے سر میں درد ہے, سر کی گولی کر کے گولی تو بھی سر میں جاتی ہے, گولی کا اثر سر میں جاتا ہے کیونکہ اندر ایک ڈاکٹر ہے وہ دوا کے اثر کو وہاں پہنچاتا ہے کہ یہ دوا اس کے لیے پیدا ہوئی ہے کہ اصول اندر ہر خدا ردے دوا آنجا رہو, ہر خدا ردے شفا آنجا رہو. جتنا درد ہوگا دوا وہاں جائے گی اور جہاں بیماری ہوگی شفا وہاں جائے گی. اندر کے دستور ہے تو وہ سنتا رہا تھا کہ ڈاکٹر میں ہوں ایک اندر کے لیے گھبرا ہوں میں, ہم دوا دیں گے وہ اندر کا ڈاکٹر وہ اندر کا کام کرے گا بیمار کو تسلی دے گا. وہ صحیح بات ہے اندر نظام ہے اللہ تعالیٰ کا, تو اصل تو شفا دینے والا اللہ ہے یہ کہنا ہے. لیکن اللہ نے اسباب بنائے ہیں, دواؤں کو اسباب بنایا, جہاں کو دیکھنے کا اسباب بنایا, کان کو سننے کا اسباب بنایا, زبان کو بولنے کا اسباب بنایا, ورنہ اثر طاقت نہ چاہیے. کہ ہم نے آنکھیں دی ہے اللہ کہتے ہیں ہم نے کان دیے ہیں, وہ اثر طاقت تو وہاں سے آئیے, کوئی کان تھوڑے سنتے ہیں آنکھیں تھوڑی دیکھتی ہیں, وہ تو وہاں سے طاقت آئیے. ایسی ہر چیز وہاں سے آتی ہے اصل, پھر یہاں سے تو ظاہر ہوتی ہے بندہ باتوں میں آنکھیں ہوتی ہیں آنکھیں نہیں دیکھتی, جی ہاں طاقت ختم ہو گئی. تو اصل طاقت تو وہاں سے آتی ہے, یہ ایمان ہے. اس لیے اللہ ہم تل اول پہلے سے سب سے کہتے ہیں اے اللہ تو اول ہے تو اس سے پہلے کوئی نہیں. تو ہر کام کی ابتدا اور اول کہاں سے ہوگی؟ بیماری کی ابتدا کہاں سے ہوگی؟ اللہ سے. وہ تندرستی کی طرح کہاں سے ہوگی؟ جھرنا سے. پیدائش کی طرح کہاں سے ہوگی؟ اور موت کی طرح کہاں سے ہوگی؟ وہ اللہ سے پہلے کوئی نہیں کہ اللہ سے اس پر ہو گیا انہوں نے کر دیا, ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. یہ کفر ہے, یہ کفر ہے کہ غیر خدا سے کچھ ہونا یہ شرک ہے. کہ اللہ کے غیر بھی کچھ کرے گا کہ نہ جو اللہ چاہے گا وہ ہوگا, ایمان ہے. وہ یہی حق ہے, چاہے کسی کے سمجھ میں آ جائے چاہے کسی کے سمجھ میں نہ آ. لیکن اپنے اس ایمان کو طاقتور بنانا ہے, یہ ہمارا سب سے بڑا علاج ہے, ہماری سب سے بڑی عزت ہے کہ اپنے ایمان کو طاقتور بناؤ, ایمان کی محنت کرو,
ایمان کی دعوت دو، ایمانی اعمال کرو، ایمان کے لیے دعا مانگو. اللہ ہم آتے ہیں ایمان اللہ یتر و یقینا نہیں سے بات ہو کفر و رحمتا آمین و بہا شرف و سلامت ہے کہ دنیا بلا کر دعا مانگی کہ اللہ مجھے ایسا ایمان دے جو بلتے نہیں. کیسا ایمان؟ بنا پلٹ جاتا ہے لالچ میں، خوف میں. جی ہاں، کہ اللہ مجھے ایسا ایمان دے کہ پلتے نہیں، اور ایسا یقین دے کہ اس یقین کے بعد کوئی کفر نہ ہو. ابھی یقین کے باوجود بھی کفر کرتا ہے، سمجھتا ہے کہ صحیح تو یہی ہے لیکن نہیں کرتا، تو وہ یقین کے ساتھ کافی رہے. جی ہاں، یقین کے ساتھ کافی رہے. بہت سے لوگ تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جانتے تھے کہ یہ بھی جگہوں پر ہے لیکن نہیں مانتا، تو یقین کے ساتھ کافی رہے. تو اسے دعا مانگی کہ مجھے ایسا ایمان دے کہ وہ پلتے نہیں، اور ایسا یقین دے کہ پھر کوئی کفر کوئی انکار ہماری زندگی میں نہ آ رہے. اور تیسرا کہ رحمت انال شرف اور کرامت کا دنیا والا کرا، ایسی رحمت سے، رحمت سے مراد یہاں استقامت ہے، پابندی، کہ مجھ کو ایسی اپنے دین پر پابندی دے کہ دنیا اور آخرت کی بھلائی مجھے مل جائے. یہ دونوں چیز. اس لیے میرے دوستوں ہم کو تو بڑی بڑی چیزیں دی ہیں، دنیا والوں کو کچھ نہیں دیا ہے. سب کے پاس گندے انڈے ہیں، سب کے پاس گندے انڈے ہیں، ٹرین میں رکھے ہوئے بس اتنا. حکومت کے گندا انڈا ہے، تجارت کی گندا انڈا ہے، زمینداری گندا انڈا ہے. کیوں؟ اس میں ایمان نہیں ہے. جس تجارت میں ایمان نہیں، جس حکومت میں ایمان نہیں، جس زمینداری میں ایمان نہیں، وہ سب گندے انڈے ہیں. وہ تو ٹرین میں رکھے ہوئے ہیں پھوٹنے کے لیے، جب پھوٹے سب جیسے رہنا کاروں کی دولت اور پھر ان کی حکومت جو ہے وہ سب گندے انڈے پھوٹے ہیں، تو ان کی گندگی ظاہر ہو گئی. اس طرح ہر زمانے میں ہو گئے کہ جب اللہ تعالیٰ اس کو توڑیں گے اپنے قدر سے تو ان کی گندگی ظاہر ہوگی. اس لیے کوئی متاثر نہ ہو. ہاں، حالانکہ اللہ کی قدرت پر، اللہ کی رحمت پر نظر کرے. یہ اصل تو اللہ کی قدرت ہے، اصل تو اللہ کی رحمت ہے، اور کیا ہے؟ اور کیا ہے؟ یہ کچھ نہیں ہے. ہوگا کیا جو اللہ نے لکھا ہے؟ وہ یہ سبق پڑھایا ہے کیا ہوگا؟ کیا ہوگا؟ یہ جو اللہ نے لکھا ہے، اللہ نے نبی سے فرمایا نبی کہو یوں ہو جائے گا، یوں ہو جائے گا، یہ کہو کہ وہ ہوگا جو میرا اللہ نے لکھا ہے، ختم. جو اللہ نے نہیں لکھا ہے وہ نہیں ہوگا، اور جو اللہ نے لکھا ہے وہ ہو کے رہے گا. یہ سکھایا ہے سیدھی سی. ایسا کیوں؟ اللہ نے لکھا تھا نہیں، اللہ نے لکھا ہے تو نہیں ہو سکتا. ہو حکومت اللہ کی ہے، زمین میں آسمان میں ہے. اس ایمان کو بار بار دہرانا چاہیے. اس لیے کہتے میں ایمان کے راستے میں پھرو، ایمان کی باتیں سنو تاکہ یہ اندر کا اندھیرا نکل جائے، غفلتوں کا، جہالتوں کا. اس نے مارا ہے ہم کو کہ اپنے اماموں پر یقین نہیں ہے کہ نماز پڑھوں گا اور مدد آئے گی. سب نبیوں کی مدد نمازوں سے ہوئی ہے. ہم کو اطمینان نہیں ہے کہ میں نماز پڑھوں گا اور مدد آئے گی، کہ ہم نے نماز بنائی نہیں ہے. ہاں، نماز نہیں بنائی ہے. بس آخری بات یہ ہے ہم کو اپنا دین پر آنے کی ضرورت ہے. پھر ہماری ہر حالت بہتر، ہر حالت بہتر. حجیز اللہ صاحب کہ بھائی بیماری تو رہتے تندرستی رہتے تو ہماری تو دونوں حاجی بیٹھو ہے. بیماری آئی تو رحمت. حضور کو ڈبل بخار آتا تھا، کیوں؟ رحمت. بیماری کی وجہ سے رحمت رہے گی، سمجھ بڑھ جائے گا، رونانا ہو جائیں گے. بیمار کی دعا ایسی قبول ہوتی ہے جیسے فرشتے کی قبول ہوتی ہے. حدیثوں میں ایمان کی دعا قبول ہوتی ہے جیسے فرشتے کی دعا قبول ہوتی ہے. تو بیماری کوئی ایسی آفت نہیں ہے، بیماری رحمت ہے ایمان کی وجہ سے.
ہاں جس کے پاس ایمان نہیں ہے وہ ہو جانا. ہماری بیماری رحمت, ہماری تندرستی نعمت. تو ہم تو نعمتوں میں رحمتوں میں ہیں جی ہاں. اس لیے اپنے دین کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم اپنا دین سمجھیں, دین سیکھیں, دین سکھائیں اپنے آپ کو, اپنے اہل عیال کو, یہ گھر میں بھی دین آوے, زندگیوں میں بھی دین آوے, کاروبار میں بھی دین آوے. یہ روشنی تو ہر جگہ ضرورت ہے, اس روشنی کی ہر جگہ ضرورت ہے گھر میں. لاڈ بھی کھانا ہے تو ہم بھی روٹی چاہیے, مہمان کھانا ہے تو ہم بھی روٹی چاہیے, غسل کھانا ہے تو ہم بھی روٹی چاہیے. ایسے دین کی ہر جگہ ضرورت ہے. اس دین کو زندگی میں لانے سے پھر ہماری تو ہر حالت اچھی ہوگی, ہر حالت. کوئی حالت ہماری آفت نہیں ہے. ہاں اللہ کی طرف متوجہ رہے اور اللہ سے مانگے. اللہ نے ہم کو دعا کا ہتھیار بھی دیا ہے کہ تم پر کوئی بات آ رہے تم اس سے دعا مانگو. دعا مومن کا ہتھیار ہے, ہتھیار حالات کے لیے بھی ہے. حالات آئے تو دعا مانگو جی ہاں, اور دعا والے بن کے دعا مانگو. دعا والا بن کے دعا مانگے. ہاں آدمی کا دستخط کام نہیں کرتا, پارلیمنٹ کے ممبر کا دستخط کام کرے گا. ہاں کسی مقدمے پر پارلیمنٹ کے ممبر نے حمایت کی دستخط کی ہے کہ یہ آدمی یہاں کا ناگرک ہے, تو جج فیصلہ کرنے میں سوچے گا. کیوں کہ پارلیمنٹ کے ممبر یہ کہہ رہا ہے کہ یہ آدمی یہاں کا ہے. معمولی آدمی دستخط کرے تو کچھ نہیں ہے, تو اس کا دستخط کا وطن اس کے عہدے کی وجہ سے, ہمارا وطن ہمارے ایمان کی وجہ سے. ایمان کے بعد بھی دعا مانگی ہے کہ اب یہ دعا رکھنی ہوگی اصل آئے گی. جی ہاں یہ بات ہے. اس لیے میرے بھائیوں اللہ تعالیٰ سے اپنا دین مانگو کہ اللہ ہمیں دین عطا فرما دے اور ہم کو دیندار بنا دے. ہم کو ہر حال کا جو دین ہے وہ ہماری زندگی میں آ جائے. کسی حال میں ہم بے دین نہیں کہ میں جن دین دار باہر بے دین, یہ بات ٹھیک نہیں ہے. ہر حال کی دینداری ہماری زندگی میں آ جائے, ہر حال کا حکم پورا ہو جائے جی ہاں, پھر ان شاء اللہ خیر سے آئے. وہ توبہ کرے کہ دو تین راتیں رہ گئی ہیں, اللہ سے خوب توبہ کرے, خوب استغفار کرے اور عہد کریں چاہیں گا اللہ تعالیٰ سے نافرمانی نہیں کریں اور اس کے حکموں والی زندگی گزاریں گے. پوچھیں گے, پوچھنا ہی چھوڑ دیا لوگوں نے, دین پوچھنا ہی چھوڑ دیا, دین پوچھنا ہی چھوڑ دیا. ہاں بے شک وہ کر لیا, اس سے تھوڑا ہوگا. دین پوچھیں, دین سیکھیں, دین معلوم کریں. دین سیکھنے کے لیے اللہ کے راستے میں کریں تاکہ شعور تو کم سے کم آئے بجلی کا. ہاں اپنے بجلی کا شعور ہی نہیں ہے کہ میں بجلی ہوں. جب دین دین کے ماحول میں پھریں گی تو بجلی کا شعور آئے گا کہ میرے اندر یہ کمی ہے, تو ان شاء اللہ وہ کمی کا بھی علاج ہو جائے گا. تو کریں گے ان شاء اللہ. سبحانک اللہم و بحمدک, اللہم صلی و سلم و بارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ و صحبہ اجمعین. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا والغد الاخره. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا والغد الاخره. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا والغد الاخره. ربنا وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية بالهدى انك على كل شيء قدير. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم سلمنا للعذران وسلم رمضان النووي وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله وانجي الأنبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. میرے بھائیوں اللہ سے دعا ایسی مانگنی ہے جیسے کوئی گنہگار بھکاری مانگے,
بھکاری بھی ہے اور گناہگار بھی ہے. ایسا ذلیل ہو کر اللہ کے سامنے سے دعا مانگی جاتی ہے, پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے. اس لیے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اپنے گناہوں کا دھیان کر کے کہ ہم سب کے سب گنہ گار ہیں. یا عبادی کلکم خطاؤں, اے میرے بندو تم سب گنہ گار ہو, یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا اعلان ہے. اس لیے اپنے آپ کو گنہ گار بھی تصور کرنا ہے, اپنے آپ کو محتاج بھی تصور کرنا ہے, لاچار بھی تصور کرنا ہے, کیونکہ ہم حاجت مند ہیں اور ہماری حاجت پوری کرنے کی ہمارے اندر طاقت نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی ہے. دعا کے معنی یہی ہے کہ جو کام بندہ نہیں کر سکتا اپنی لاچاری کی وجہ سے, ضرورت کی وجہ سے, تو اللہ تعالیٰ سے کراوے مانگ کر کے کہ اللہ ہماری یہ حاجت ہے پوری فرما دے. اس لیے کہتے ہیں دعا یقین کے ساتھ مانگی جاتی ہے, رواجی نہیں بلکہ یقین کے ساتھ اپنے گناہوں کی اقرار کی معافی کے ساتھ اللہ سے دعا مانگی جاتی ہے. الحمدللہ قرآن شریف والوں نے قرآن شریف پورا کر دیا ہے, قرآن شریف کے ختم کے بعد بھی دعا قبول ہوتی ہے, اور پھر یہ زمانہ یہ رمضان مبارک کا ساری دعا کی قبولیتوں کا ہے. سارا دن رات فرشتوں کو آمین کہنے پر لگا رکھا ہے, مگر دعا مانگنے والے ہیں نہیں, ورنہ فرشتے آمین کہنے کے بھی تیار ہیں. حدیثوں میں ہے, روزانہ سنتے ہیں کہ رمضان کے دنوں میں ملائکہ کو آمین کہنے پر مبر کیا ہے کہ میرے بندے دعا مانگیں گے تم آمین کہنا. تو فرشتے ہمارے ساتھ دعا میں شریک ہیں جی. اس لیے دعا کی بہت اہمیت ہے, اور دعا اللہ سے مانگنی چاہیے, اور دعا مانگنے سے اللہ خوش ہوتے ہیں. دنیا کے لوگ مانگنے والوں سے ناراض ہوتے ہیں, مانگنے والا اس کے آگے جب آگے جاؤ, لیکن اللہ کے دروازے پر جو مانگنے والا ہے تو اللہ اس کی بہت قدر کرتے ہیں, کیونکہ اللہ پاک کریم ہے, اللہ کی شان ہے, وہ اپنا کرم ظاہر کرتے ہیں, اپنی بخشش بڑی نایات کو ظاہر کرتے ہیں, اور ظاہر کرنا پسند بھی کرتے ہیں. جس میں کوئی مانگنے والا آئے, دعا والا آئے, تو اس کی دعا قبول کی جاتی ہے. ہر مسلمان کی دعا قبول ہوتی ہے, یہ نہیں سمجھنا کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی. ہر مسلمان کی دعا قبول ہوتی ہے, دعا مانگنے کا حکم بھی دیا ہے, قبول کرنے کا وعدہ بھی کیا ہے, پھر کیسے قبول نہیں ہوگی؟ لیکن چونکہ ہم بھی شفیقہ سے یہ خبر ہے, اپنے دین نہ سیکھنے کی وجہ سے ہماری محرومی ہے, یہ سب سے بڑا اثر کہ ہم نے دین سیکھنا چھوڑ دیا ہے. رسمی طور پر کچھ کام کر لیا, اس سے کام نہیں بنتا میرے دوستوں. ذمہ داری پوری کرنے سے مددیں آتی ہیں, اس لیے اپنی ذمہ داری پوری کرنے کی نیت کرنی ہے, اور اپنے قصوروں کی معافی بھی مانگنی ہے, اور اللہ سے اس کی رحمت کی امیدوار بھی رہنا ہے. کوئی بھی اللہ سے نا امید نہ بنے, حالات آئیں گے حالات جائیں گے, لیکن اللہ تعالیٰ اپنی سنت اور ترتیب پر ہے, ان کے یہاں جو ترتیب اور سنت ہے وہ نہیں بدلتی. اس لیے کوئی نہ گھبرانے, کوئی نا امید نہ بنے, بار بار مانگے, ہزار بار مانگے, ہزار بار قبولیت ہوگی. اپنی حکمت سے پھر دیں گے بھی جو مانگا ہے, تو مانگو اللہ سے. بسم اللہ کے درمان اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله إليك يرجع الأمر كله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك. أنت أرأف من ملك, اللهم أنت أرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من عطى. اللهم أنت الملك لا شريك لك, والفرد لا ند لك, كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك, ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أكرم شهيد أدنى حفيظ, كنت دون النفوس
وأخذت بالنواسي وكترت الآثار ونسخت الآجال القلوب لك مفضية والسر عندك علانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ازرنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله واجزي الأنبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي ولوالدي وقضي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا وإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنزلنا صالح ما أتيتنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنزلنا صالح ما أتيتنا اللهم بارك لنا فيما أتيتنا ولا تحرمنا بركة ما أتيتنا اللهم أعطنا أبدل ما تؤتي بعدك الصالحين وآتنا أبدل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير دار ولا مدل اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم أعيذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وجهد الولاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم عافنا من كل بلاء بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم من أراد بالإسلام خيرا وبالمسلمين خيرا فوفقه كل خير ومن أراد بالإسلام شرا وبالمسلمين شرا اللهم أهلكه كما أهلكت أنا اللهم أهلكه كما أهلكت أنا اللهم أهلكه كما أهلكت أنا إنا نجدك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم
اللهم اغفر لهم بالوحيد وفق المسلمين من بين ايدينا ومن خلفنا ومن ايماننا ومن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بالله من تحتنا. ربنا اننا عملنا فاغفر لنا ذنوبنا وبما ظلمنا. اللهم اننا عملنا فاغفر لنا ذنوبنا وبما ظلمنا. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا ودار الاخره. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا ودار الاخره. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا ودار الاخره. يا الله مري مغفرتك. يا الله مري مغفرتك. تیرے دربار میں تیرے اندر اقراری مسلم ہے ہم اقراری مسلم ہے ہم نے ظلم کیے ہیں ہم نے نافرمانی کی ہے نافرمانی ہو رہی ہے تجھے معلوم ہے اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے ساری فرمائی ہے اے اللہ نے لطف و کرم سے ہمارے گناہوں پر ستاری ہوئی ہے اپنے لطف و کرم سے معافی بھی دے دے ایک ایک امتی کو معاف کر دے ایک ایک امتی کو معاف فرما دے ایک ایک امتی کو معاف فرما دے اے اللہ ایک ایک امتی کو اپنے مقصد زندگی کی طرف ہدایت فرما دے ہم اپنے زندگی کے مقصد کو بھول چکے ہیں اے اللہ ہم سے غفلتوں میں زندگی گزاری ہے گناہوں میں زندگی گزار رہے ہیں ہمیں سچی توبہ نصیب فرما سچی میں دولت نصیب فرما اور اپنے بھٹوں کا رکھے اے اللہ جن بلاؤں میں جن مصیبتوں میں مبتلا ہے تمام بلاؤں کو اور مشکلوں کو اپنے بدلوں کرم سے اٹھا رہے اے اللہ بلاؤں کو اور وفتوں کو امت پر سے اٹھا رہے اے اللہ اس کرب عظیم کو اٹھا لے اے اللہ نے نبی عمر سے کے کرب عظیم کو اٹھا لے اے اللہ تجھے تیرے کرم کا واسطہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ اے اللہ اس کرب عظیم کو امت پر سے اٹھا لے اس کرب عظیم سے ہم سب کو نجات دے دے ربنا لا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم استغفر من تهده فلا تسنا بنا ما نهدوه اللهم استغفر بنا من تهده فلا تسنا بنا ما نهدوه اللهم استغفر بنا من تهده فلا تسنا بنا ما نهدوه انت اهل الكرم وانت اهل المغفره وانت اهل التقوى فاغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا اي الله هر خير سے مالا مال فرما دے ہر شر سے ہر فتنے سے ہر بلا سے ہر بیماری سے پوری پوری امت کی پوری حفاظت فرما پوری امت کو حفاظت فرما امت کی پریشانیوں کو دور فرما امت کی پریشانیوں کو دور فرما دے اے اللہ امت کی مشکلات کو آسان فرما دے بیماریوں سے بھی نجات دے پریشانیوں سے بھی نجات دے دسترات سے اسے بھی نجات دے اے اللہ غیروں کے دسترات سے بھی جس میں نجات دے مختلف قسم کی ابتدات میں ہماری زندگی میں پھنسی ہوئی ہے تیرے کرم کے سوا کوئی آسرا نہیں ہے اے اللہ اپنے کرم سے تو کرم فرما اپنا بدن فرما کر ہر خیر کو آسان فرما اپنی رحمتوں کا ظہور فرما اپنی مغفرتوں کا ظہور فرما اے اللہ اپنی رحمتوں کا ظہور فرما ہمارے شان اپنی شان کے مطابق معاملہ فرما اے اللہ تو کرم کرنے والا پروردگار ہے اپنے بندوں والا عبور رحیم ہے اپنے رحمت اور رحمت کو ظاہر فرما کر ہماری مغفرت فرما کر ہر قسم کا سکون عطا فرما دے جانوں کی مالوں کی ابروں کی ایمان کی صحت کی ابر سب چیزوں کی حفاظت فرما ان کو اپنی حفاظت اور پناہ میں دے دے جتنی خیر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے وہ ہمیں عطا فرما دے اور جن جن ضرور سے پناہ چاہیے اور تمام شروع سے ہم کو اپنی پناہ میں لے لے ہماری زندگی کا جو اصلی مقصد ہے کہ اللہ دل دین اور اپنے دین کی خدمت اور اپنے دین کی محنت اور اپنے دین کا اتباع یہ ہماری زندگی کا اصل کام ہے جو ہم سے چھوٹ گیا ہے آج کی مبارک رات میں ہم سب کی توبہ قبول فرما دے پوری امت کی توبہ قبول فرما کر پوری امت کو اپنی مرضیات کو چلا دے ہدایت عطا فرما دے موت تک ایک ایک کو اخلاص اور استقامت کے ساتھ یعنی دین کو جمنے والا بنا دے بننے کا وقت آئے تو اے اللہ حسن خاتمہ کی دولت نصیب فرما سورہ خاتمہ سے حفاظت فرما موت اور بابا نے موت کی برکت مقدر فرما موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما موت کے بعد آنے والی عملی رحمتوں سے ہمیشہ کے لیے مالا مال فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلی اللہ علیہ وسلم